इतना चार्ज माहौल था, एक दूसरे को हाथ मिलाना तो क्या, एक दूसरे की शक्ल देखना लोग पसंद नहीं कर रहे थे। जो कुछ हुआ अब ये है जनाब स्पीकर, लोग इकट्ठे बैठना शुरू हो गए हैं। नाउ इस सिलसिले में द बार इज इन देयर कोर्ट। और फिर जनाब स्पीकर जो स्पेशल कमेटी बनी है ये भी इस माहौल को ज़्यादा मुस्बत अंदाज में, चूँकि वहाँ सबकी नुमाइंदगी है, सब वहाँ मौजूद है। हमारा लॉ मिनिस्टर इंतहाई आइन का माहिर भी है, गौहर साहब भी। हमारी तारीख़ जनाब स्पीकर इंतहाई तकलीफ दे तारीख़ है इस मुल्क की। उसको देखा जाए तो 1947 से लेकर 1970 तक यही आइनी कशमकश, इसी पे नतीजे में कुछ इशारे फारूक ने कर दिए, हमारा मुल्क टूटा। बड़ी मुश्किल से जनाब स्पीकर 1973 का आइन बना। 1973 का आइन जिन बुजुर्गों ने बनाया उन्होंने अपने कलेक्टिव विजडम में जो चीज़ें रखी हैं हमें उन्हें बाहर रखना चाहिए। मेंबर आता है, आप मेंबर बनते हैं, हम बनते हैं, तो पहला काम ये होता है कि उससे आइन के तहफ़्फ़ुज़ की कसम ली जाती है। मैं आइन का तहफ़्फ़ुज़ करूँगा और मैं इसका दिफा करूँगा। आइन कागज़ का टुकड़ा नहीं होता जनाब स्पीकर, ये कौमों के दरमियान, मुल्क में अवाम के दरमियान एक उमरानी मुआहदा होता है, सोशल कॉन्ट्रैक्ट होता है, और इसका बहुत बड़ा तकद्दुस होता है। मजहबी किताबों के बाद सबसे मुकद्दस चीज़ जो होती है वो कौमों और मुल्कों के आइन होते हैं। आइन में अमेंडमेंट मैं नहीं समझता, अगर हमारे लॉ मिनिस्टर साहब कुछ अमेंडमेंट लाना चाहते हैं, मेरे ख्याल में वो बिहाइंड द डोर स्पेशल कमेटी में बहुत कुछ मेहनत करके सबको इस बात पे मुतफिक कर सकते हैं। इस हाउस में कोई भी ऐसा आदमी नहीं है जो आइन की बालादस्ती नहीं चाहता। इस हाउस में कोई भी ऐसा आदमी नहीं है जो इस हाउस को ताकत का सरचश्मा नहीं बनाना चाहता। इस हाउस में कोई ऐसा आदमी नहीं है जो इस बात से मुतफिक न हो कि हर इदारे का जो अपना फ्रेम है उस इदारे को उस फ्रेम में होना चाहिए। फिर मेरे मुराद इस्टेब्लिशमेंट हो, जजेस हो, जर्नलिस्ट हो, जो भी हो, हर एक का फ्रेम मालूम है। यहाँ एक जनाब स्पीकर एक अनजाना खौफ है, एक अनजाना खौफ है। इस खौफ से हमने अपने आप को निकालना होगा। हम इस्लाम का भी वो करते हैं, हम मुसलमान भी हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मेरे अच्छे बंदे अल्लाह इन्न इबादल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, वो न किसी कभी खौफज़दा होते हैं और न कभी गमगीन होते हैं। और हमने किन से लड़ना, किन से झगड़ना? हमारी अफवाज है, हमारे जजेस हैं, हमारे लोग हैं, हमारे जर्नलिस्ट हैं, हमारे अवाम हैं। अगर हर इदारा अपने उसमें रहे, वी विल रिस्पेक्ट ईच अदर, वी विल रिस्पेक्ट ईच अदर। ग्रीन बुक या ब्लू बुक जिसको कहते हैं, उसमें जो डेकोरम है उसका ना सेनेट चेयरमैन ख्याल रख सकता है, ना आपको रखने की इजाज़त है। और हम खुद भी बड़े बिगड़े लोग हैं, भागे भागा जाते हैं, लोगों के सामने अपने वो करते हैं। तो जनाब स्पीकर, ये जो कल गड़बड़ हो रही थी, हमारे वज़ीर साहब ने काफ़ी एक्सप्लेनेशन दी। मेरे ख्याल में कुछ तो था जिसकी पर्दादारी थी। मेरा एक वोट हो जनाब स्पीकर, जी जनाब स्पीकर, मेरा एक वोट हो, मेरे पास 2 वोट हो, मेरे पास 10 वोट हो, मैं आपसे वादा करता हूँ, इस हाउस से वादा करता हूँ, अल्लाह की नामों से वादा करता हूँ, बगैर पूछे जनाब स्पीकर, बगैर पूछे आप उसमें तरमीम लाना चाहे, नवीद कमर लाना चाहे, खुर्शीद शाह लाना चाहे, राजा लाना चाहे, मिनिस्टर साहब लाना चाहे, मस्बत
پازیٹو امینڈمنٹ جمہوری امینڈمنٹ اس پارلیمنٹ کو طاقت کا سچشمہ بنانا، آئین کی بالادستی بنانا، ہر ادارے کو اپنے فہم میں رکھنا. جناب اسپیکر مجھ سے پوچھے بغیر میرا ووٹ آپ کا ہے، پوچھے بغیر، لیکن گڑبڑ نہ کریں. امینڈمنٹ کے نام پہ تم ادھر گھسو وہاں سے، یہ آیا وہ گیا، یہ آیا وہ گیا، کس لیے؟ کیا کمپیل ہے؟ کس لیے آتے ہو میرے پاس؟ میں شکر ادا کرتا ہوں آج تک کسی نے نہ مجھے ٹیلی فون کیا ہے نہ کرتا ہے. میرا ووٹ بالکل جناب اسپیکر ہر اس جمہوری آدمی کا ہے جو اس ملک میں آئین کی بالادستی لانا چاہتا ہے. ہمارے وزیر صاحب نے بات کی کیسز ڈیلے ہوتے ہیں. ہم دنیا میں رہتے ہیں، یہ سارے پڑھے لکھے لوگ ہیں. دنیا نے اس کا علاج کیا کیا ہے؟ امریکہ میں کیا علاج ہے، برٹن میں کیا علاج ہے، ہندوستان میں کیا علاج ہے، فلانی جگہ کیا علاج ہے. پارلیمنٹ میں نہیں سمجھتا کہ غلطی نہ کر جاؤں، پارلیمنٹ حکم دے دے کہ اتنے پیریڈ میں فلانے کیس کا فیصلہ فلانے جج کو کرنا ہے. ہی مسٹ ڈو اٹ. 3 مہینے دے دیں، 4 دے دیں، 5 دے دیں، 6 دے دیں، یہ کہ 20 سال تک چلتا رہے. جناب اسپیکر ہم اس ملک میں رہتے ہیں، دنیا میں رہتے ہیں، جمہوری پریزیڈنشل وہ بھی ہیں، پرائم منسٹر والے بھی ہیں. ہمارے اپنی پارلیمنٹ میں بعض مشکلات ہیں. میں آپ کے تھرو وزیر صاحب سے وہ کہوں گا، چاہے وہ راجا صاحب اور نوید کے پاس بیٹھے ہیں. 1973 میں ہمارا کنسٹیٹیوشن بنا ہے، ہمارا وہ آرگن اب بھی مفلوج ہے، سینیٹ آف پاکستان. طاقتور بنائے اس کو آئین کی روح کے مطابق. آئین کی روح کے مطابق پارلیمنٹ کو پارلیمنٹ مضبوط ہو نہیں سکتی. بائی کیمرل سسٹم ان ملکوں میں ہوتا ہے جہاں ایک اس کی اکثریت ہوتی ہے، تو وہاں اس کمزوری کا علاج کیا جاتا ہے. وہ سفارشات بھیجتی ہے. جناب اسپیکر آپ یہ وزیر صاحب، یہ جناب اسپیکر آپ آدھے گھنٹے میں کر سکتے ہیں. سینٹ کو طاقتور بنائیں، وہ طاقت دیں جو قومی اسمبلی کے بات ہے. ہم نے کیا دوسری بات آخری وہ یہاں صوبوں کی بات ہوئی، پشاور کے خیبر پختونخوا کے لوگ بیٹھے ہیں، بلوچستان کے لوگ ہیں، سندھ کے ہیں، وہ ہیں. جناب اسپیکر 70 سال سے لوگ چیخ رہے ہیں کہ بھائی ہمارے آبائی وطن میں جو اللہ پاک نے نعمتیں پیدا کی ہیں سارے مت دو، کم سے کم پہلا حق ہمارے بچوں کو تسلیم کر دو اور اس کی ہمیں اینی گارنٹی دے دو، معاملہ ختم. جہاں جناب اسپیکر بے انصافی ہوتی ہے وہاں نفرتیں بڑھتی ہیں اور نفرتیں جنگوں کو جنم دیتی ہیں. اپنے سندھ کے سائر و وسائل سندھیوں کے حوالے کرتے ہیں، بلوچوں کے سائر و وسائل بلوچوں کے حوالے کرتے ہیں، خیبر پختونخوا کے جنگلات اور پانی ان کے حوالے کرتے ہیں. جناب اسپیکر ایک بہترین پاکستان بن جائے گا. آپ سے ایک ریکویسٹ جناب اسپیکر ذاتی، بی دا کسٹوڈین آف دس ہاؤس. کچھ نہیں ہوگا، یا آئے ہیں 400-500 بندے جو بھی ہیں جناب اسپیکر سب کو بولنے دیں. ایسے بہت سارے ممبر ہیں جو 5 سال میں ایک بات کیے بغیر ریٹائر ہو جاتے ہیں. ہمارے پاس 8 گھنٹے ہیں، 9 گھنٹے ہیں. یا مشکلات ہوتی ہیں، لوگ مرتے ہیں، دھماکے ہوتے ہیں. لیٹ پارلیمنٹ ڈسکس اٹ. ہماری بہنیں بھی بولیں، ہمارے اقلیتیں بھی بولیں، ہمارے دوست بھی بولیں. جناب اسپیکر اور میں ایک تجویز وہ بھی دوں گا، چونکہ آپ ہر ممبر سے، یا آپ نہیں، ہمارا آئین ہر ممبر سے آئین کی تحفظ کی گو لیتا ہے. میری تجویز یہ ہوگی کہ ان کو آئین پڑھانے یا سمجھانے کے لیے کوئی وہ ہونا چاہیے تاکہ ہم سب آئین سے وہ کر دیں. تھینک یو ویری مچ. محمود خان صاحب، آپ جانتے ہیں کہ ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ پوائنٹ آف آرڈرز پہ 20-20 25-25 ممبران کو بلاتے ہیں، اور یہ جو ابھی کچھ سرکاری مہمان تھے وہ بھی آئے تھے، انہوں نے بھی بات کی. میں ایک بات بھول گیا جناب اسپیکر، میری تجویز یہ ہو جی گور جناب اسپیکر، میں جی پلیز یور اٹینشن. جناب اسپیکر میں ایک بات بھول گیا. محمود صاحب، میں ایک بات بھول گیا جناب اسپیکر. میری ریکویسٹ ہے ہمارے لا منسٹر سے، جناب اسپیکر یہ ایکسٹینشن، وی شوڈ اسٹاپ ایکسٹینشن. کسی بھی ڈپارٹمنٹ، فوج میں ہو، جوڈیشری میں ہو، پارلیمنٹ میں ہو، جہاں بھی ہو، دیر شوڈ بی نو ایکسٹینشن ٹو اینی باڈی.